अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। पाकिस्तान और भारत के दरमियान करतारपुर राहदारी पर तकनीकी माहिरीन के मुज़ाकरात मुकम्मल हो गए हैं, ताहम राहदारी खोलने के हवाले से दोनों ममालिक के दरमियान हत्तमी समझौते पर इत्तेफाक राय नहीं हो सका। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने गैस इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट सेस से मुताल्लिक ऑर्डिनेंस वापस लेने का फैसला किया है। पाकिस्तानी फौज के तर्जमान मेजर जनरल आसिफ गफूर ने कश्मीर पर किसी किस्म की सौदेबाजी की बात की सख्ती से तरदीद की है। पाकिस्तान में पोलियो वायरस के एक मरतबा फिर सर उठाने लगा है और हालिया चंद माह के दौरान नए केसेस सामने आने का सिलसिला जारी है। अफगानिस्तान की हुकूमत ने भी अमरीका के साथ सफीरों की आवाज में आवाज मिलाते हुए अमरीका तालिबान अमन मुआहदे पर तशवीश का इजहार किया है। अमरीका ने ईरान के खलाई मिशन पर काम करने वाली सिविलियन स्पेस एजेंसी और 2 तहकीकाती तंजीमों पर पाबंदियां आयद कर दी हैं। बरतानिया में अपोजिशन कानून साज बुध के रोज मुतवक्की तौर पर एक बिल मुतारिफ करवा रहे हैं जो यूरोपीय यूनियन से अलहदगी में एक बार फिर ताखीर के लिए है, ताकि इस दौरान ब्रेक्जिट की शराइत पर नया मुआहिदा किया जा सके। और हांगकांग की चीफ एग्जीक्यूटिव कैरी लैम का कहना है कि हुकूमत अलहदगी के उस बिल को बाकायदा तौर पर वापस ले लेगी जिसके खिलाफ पिछले 3 माह से एहतजाज जारी था। और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने साबिक कप्तान मिसबाहुल हक को क्रिकेट टीम का हेड कोच जबकि वकार यूनुस को बॉलिंग कोच मुकर्रर कर दिया है। ये थी शह सुर्खियां, तफसील कुछ देर के बाद। पाकिस्तान और भारत के दरमियान करतारपुर राहदारी पर तकनीकी माहिरीन के मुज़ाकरात मुकम्मल हो गए हैं, ताहम राहदारी खोलने के हवाले से दोनों ममालिक के दरमियान हत्तमी समझौते पर इत्तेफाक राय नहीं हो सका। पाकिस्तान और भारत के दरमियान करतारपुर राहदारी पर मुज़ाकरात का तीसरा दौर लाहौर के करीब भारतीय सरहदी हुदूद अटारी में हुआ। पाकिस्तानी वफ्द के सरबराह और तर्जमान दफ्तर खारजा डॉक्टर मोहम्मद फैसल के मुताबिक करतारपुर राहदारी पर तकनीकी मुज़ाकरात मुकम्मल हो चुके हैं। बुध को होने वाले मुज़ाकरात अच्छे माहौल में हुए। करतारपुर राहदारी जल्द खोलने के मामले पर मुज़ाकरात के तीसरे दौर के लिए 19 रुकनी पाकिस्तानी वफ्द की सरबराही डायरेक्टर जनरल साउथ एशिया और तर्जमान दफ्तर खारजा डॉक्टर मोहम्मद फैसल कर रहे थे। भारतीय वफ्द की क़यादत जॉइंट सेक्रेटरी दाखिला SCL दास ने की। भारतीय वफ्द का कहना था कि पाकिस्तान ने 2 निकात पर लचक नहीं दिखाई, इसलिए ये मुआहिदा तकमील नहीं पा सका। इस बारे में हम अपने नई दिल्ली में नुमाइंदा से बात करेंगे कुछ देर में, तो तफसील उनसे जानेंगे। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने गैस इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट सेस से मुतालिक ऑर्डिनेंस वापस लेने का फैसला किया है। तर्जुमान वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस की तरफ से जारी करदा ऐलान के मुताबिक अदालत जाने से फैसला खिलाफ आने का भी खतरा है, लेकिन वज़ीर-ए-आज़म ने शफाफियत को यकीनी बनाने के लिए ऑर्डिनेंस वापस लेने का ऐलान किया है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने अटॉर्नी जनरल को मामले पर सुप्रीम कोर्ट से रुजू करने की हिदायत की है। पाकिस्तानी फौज के तर्जुमान मेजर जनरल आसिफ गफूर ने कश्मीर पर किसी किस्म के सौदेबाजी की बात की सख्ती से तरदीद की है। उनका कहना था कि यह सोचा भी कैसे जा सकता है कि कश्मीर पर हम कोई डील कर लेंगे। मेजर जनरल आसिफ गफूर ने कहा कि एटमी हथियारों से मुताल्लिक हमारी पहल न करने की कोई पॉलिसी नहीं है। हमारी पॉलिसी दिफा की है, इसके लिए जो भी इसका इस्तेमाल है रियासती पॉलिसी के मुताबिक होगा। पाकिस्तान में पोलियो वायरस एक मरतबा फिर सर उठाने लगा है और हालिया चंद माह के दौरान नए केसेस सामने आने का सिलसिला जारी है। पाकिस्तान के सूबे खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान से मजीद 2 नए केसेस सामने आए हैं, जिसके बाद रवां साल खैबर पख्तूनख्वा में पोलियो वायरस से मुतासरा बच्चों की तादाद 45 जबकि बलूचिस्तान में ये तादाद 5 हो गई है। खैबर पख्तूनख्वा के पोलियो इमरजेंसी ऑपरेशन सेंटर EOC के मुताबिक जिले लकी मरवत के इलाके सिराय नौरंग में पोलियो का नया केस सामने आया है, जहां 5 माह की बच्ची में पोलियो वायरस की तस्दीक हुई है।
افغانستان کی حکومت نے بھی امریکہ کے 7 سفیروں کی آواز ملاتے ہوئے امریکہ طالبان امن معاہدے پر تشویش کا اظہار کیا ہے اور کہا ہے کہ اس معاہدے کے نتیجے میں جنم لینے والے خطرات سے کیسے نمٹا جائے گا۔ صدارتی محل سے ترجمان صدیق صدقی نے اپنے ایک ٹویٹر پیغام میں کہا ہے کہ ایک سابق امریکی عہدیدار اور سینیٹروں نے معاہدے کے نتائج پر تشویش ظاہر کی ہے۔ افغان حکومت بھی اس پر تشویش رکھتی ہے اور اس کی وضاحت چاہتی ہے۔ افغان حکومت کے علاوہ افغانستان میں خواتین بھی امریکہ طالبان معاہدے پر فکر مند ہیں، کیونکہ طالبان تحریک کو معاہدے میں اسلامی امارات افغانستان کے نام سے تحریر کیا گیا ہے۔ دوسری جانب ایک سیاسی جماعت افغانستان کی حکومت پر تنقید کر رہی ہے کہ وہ امن عمل پر اجارہ داری چاہتی ہے اور معلومات فراہم نہیں کر رہی۔ امریکہ نے ایران کے خلائی مشن پر کام کرنے والی سویلین اسپیس ایجنسی اور 2 تحقیقاتی تنظیموں پر پابندیاں عائد کر دی ہیں۔ امریکہ کا کہنا ہے کہ یہ ایجنسیاں تہران کے بیلسٹک میزائل پروگرام کو بڑھانے کے لیے استعمال کی جا رہی ہیں۔ خبر رساں ادارے رائٹرز کے مطابق امریکی محکمہ خزانہ نے یہ پابندیاں منگل کو ایران اسپیس ایجنسی، ایران اسپیس ریسرچ سینٹر اور ایروناٹک ریسرچ انسٹی ٹیوٹ پر عائد کی ہیں۔ ایران پر حالیہ پابندیوں کے حوالے سے امریکہ کے وزیر خارجہ مائک پومپیو نے ایک بیان میں کہا ہے کہ امریکہ ایران کو اس بات کی اجازت نہیں دے گا کہ وہ اپنے خلائی پروگرام کی آڑ میں بیلسٹک میزائلوں کے پروگرام کو آگے بڑھائے۔ مائک پومپیو نے کہا کہ ایران کی جانب سے 29 اگست کو سیٹلائٹ کی لانچنگ کے بعد خطرات میں اضافہ ہوا ہے۔ برطانیہ میں اپوزیشن قانون ساز بدھ کے روز متوقع طور پر ایک بل متعارف کروا رہے ہیں جو یورپی یونین سے علیحدگی میں ایک بار پھر تاخیر کے لیے ہے، تاکہ اس دوران بریگزٹ کی شرائط پر نیا معاہدہ کیا جا سکے۔ وزیر اعظم بورس جانسن نے، جنہوں نے وعدہ کیا تھا کہ کوئی معاہدہ ہو یا نہ ہو وہ 31 اکتوبر تک کی موجودہ حتمی تاریخ تک بریگزٹ پر عمل کریں گے، کہا ہے کہ پارلیمنٹ میں ہونے والی اس کارروائی کے بعد قبل از وقت انتخابات کرانے کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے۔ برطانوی پارلیمنٹ میں منگل کو وزیر اعظم بورس جانسن کو بغیر کسی معاہدے کے یورپی یونین سے علیحدگی سے روکنے کے لیے بل منظور کرانے کے پہلے مرحلے میں حکومت کو شکست کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ حکومت کو اس رائے شماری میں 301 کے مقابلے میں 328 ووٹوں سے شکست کا سامنا رہا۔ رائے شماری کے بعد وزیر اعظم بورس جانسن کا کہنا تھا کہ وہ انتخابات نہیں چاہتے، لیکن اگر قانون ساز بریگزٹ سے متعلق مذاکرات میں بے معنی تاخیر کریں گے تو انتخابات ہی واحد راستہ ہوگا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ وہ تصدیق کرتے ہیں کہ پارلیمنٹ کی مقررہ مدت سے متعلق بل پیش کریں۔ اس شکست کے بعد وزیر اعظم بورس جانسن کو بھی ویسی ہی صورتحال کا سامنا ہے جیسی کہ سابق برطانوی وزیر اعظم تھیریسا مے کو تھا، جو بریگزٹ پر قانون سازوں کی 3 بار حمایت حاصل کرنے میں ناکام رہی تھیں۔ ہریکین ڈوریان ممکنہ طور پر فلوریڈا پر حملہ نہیں کرے گا، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ چمکتی دھوپ والی اس ریاست کے شہری یا جنوب مشرقی ریاست کے امریکی ساحل پر لوگ اب اطمینان سے ہو جائیں گے۔ پیشگوئی کرنے والوں کا کہنا ہے کہ ڈوریان طوفان اب بڑا ہو رہا ہے اور یہ خطرناک انداز میں ریاست فلوریڈا اور جارجیا کی طرف بدھ کو دن کے وقت یا رات میں پہنچے گا، اور شمالی اور جنوبی کیرولائنا میں شدید بارشوں اور طاقتور ہواؤں کا خطرہ ہے۔ اور بہاماس میں منگل کے روز یہ ڈوریان تباہی مچاتا ہوا گزر گیا۔ بہاماس کے وزیر اعظم ہیوبرٹ منس نے کہا کہ 7 افراد کی ہلاکتوں کی تصدیق ہوئی ہے اور اس میں اضافے کا خدشہ ہے۔ ہانگ کانگ کی چیف ایگزیکٹو کیری لیم کا کہنا ہے کہ حکومت علیحدگی کے اس بل کو باقاعدہ طور پر واپس لے لے گی جس کے خلاف پچھلے 3 ماہ سے احتجاج جاری تھا۔ ان کے دفتر سے جاری ہونے والے ایک ویڈیو ٹیپ پیغام میں لیم کہہ رہی ہیں کہ وہ اس بل کو واپس لے رہی ہیں جو مشتبہ مجرموں کو چین کے حوالے کرنے کی اجازت دیتا جہاں ان پر مقدمہ چلایا جاتا۔ اس بل کے خلاف پچھلے 3 مہینے سے ملک بھر میں شدید احتجاج ہو رہے تھے۔ ہانگ کانگ کے جمہوریت نواز سرگرم کارکن جوشوا وینگ نے لیم کے بیان کے بعد اخباری نمائندوں سے کہا کہ بل واپس لینے کا فیصلہ بہت چھوٹا ہے جو تاخیر سے کیا گیا ہے۔ پاکستان کرکٹ بورڈ نے سابق کپتان مصباح الحق کو کرکٹ ٹیم کا ہیڈ کوچ جبکہ وقار یونس کو
بولنگ کوچ مقرر کیا ہے۔ وقار یونس ماضی میں پاکستان کرکٹ ٹیم کے 2 مرتبہ ہیڈ کوچ رہ چکے ہیں۔ پی سی بی نے مصباح الحق کو ہیڈ کوچ کے ساتھ ساتھ چیف سلیکٹر کے عہدے پر بھی تعینات کیا ہے۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ 1 گھنٹے کا نیوز شو جاری رہے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ کیمرہ مین فواد الیاس کے ساتھ فیس بک لائیو سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔